نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم أو كما قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم درشي فنمي بزرگان محترم اللہ رب العزت کا انعام ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں وہ موقع عطا فرمائے جن موقعوں کے حصول کے بعد اللہ رب العزت سے تعلق مضبوط ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کا تعلق حاصل ہوتا ہے, اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے. چونکہ رمضان المبارک کے مہینے کے ابتدائی ایام چل رہے ہیں تو یہاں دو چیزیں سامنے رکھے گا. سب سے پہلی چیز ہے کہ اس مہینے کے اندر عام طور پہ جسمانی غذا ہوتی ہے, اور جو دوسری چیز ہے وہ ہے روحانی غذا. جسمانی غذا تو پورے سال ویسے ہی چل رہی ہوتی ہے, لیکن اللہ رب العزت نے اس مہینے کو روحانی غذا کا مہینہ بنایا, اور رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جو روزے رکھتے ہیں اس روزے کے اندر ایک بہت بڑا اشارہ مل رہا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس روزے کی برکت سے یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ تمہاری زندگی کے اندر ہر قدم پر میری ذات پر نظر ہو, ہر قدم پر میری ذات پر نظر ہو. کس طرح؟ کہ جو بھی عبادت کر رہے ہو اس میں یہ نظر ہو کہ اللہ راضی ہو جائے, مجھے اللہ کی ذات مل جائے, اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے. اس لیے بزرگوں نے لکھا ہے, ابھی جو میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی آیت پڑھی اور حدیث پڑھی, اس کا مقصود اور مطلوب بھی یہی ہے جو ابھی آپ حضرات کے سامنے عرض کر رہا ہوں. بزرگوں نے لکھا ہے کہ تین چیزیں ایسی ہیں جس کے ساتھ انسان عبادات کے اندر آگے بڑھتا ہے. سب سے پہلی چیز علم کا حصول ہے, دیکھیں علم کے بغیر انسان عمل نہیں کر سکتا. العلم بلا عمل وبال, ایک شاعر نے بڑا عجیب جملہ فرمایا کہ علم بغیر عمل کے انسان پر وبال ہوا کرتا ہے, اور دوسری چیز فرمایا کہ عمل کا ہونا کہ والعمل بلا علم ضلال, کہ عمل کا کر لینا بغیر علم یہ انسان کو گمراہی تک لے کے چلے جاتا ہے, انسان گمراہ ہوتا ہے. لیکن آگے فرمایا کہ علم اور عمل جب دونوں انسان کی زندگی میں آتے ہیں تو فرمایا والجمع منهما کمال, یہ علم اور عمل کا جوڑ انسان کو بلندیوں تک پہنچا دیتا. لیکن آگے تیسری چیز تو فرمایا, جو میں بنیادی چیز عرض کرنے جا رہا ہوں, وہ فرمایا کہ تیسری چیز ہے وہ ہے صرف اور صرف اللہ کی ذات کو سامنے رکھ کر عبادت کرنا, جس کے لیے جس کو یوں کہہ لیجیے کہ آسان الفاظوں میں اخلاص, للہیت, اللہ کی معرفت کو حاصل کرنا, میرے محترم یہ ہے اصل چیز. اور روزے سے اس بات کی طرف اشارہ مل رہا ہے کہ دیکھو اللہ رب العزت نے روزے کے بارے میں کیا فرمایا. ہم بارہا علماء سے سنتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں, تو پتہ چلا کہ روزے کے اندر رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جتنی بھی عبادات انسان کر رہا ہے, چاہے وہ روزہ ہو, چاہے وہ تراویح ہو, اس کے علاوہ قرآن مجید کی تلاوت ہو, دیگر انفرادی یا اجتماعی اعمال ہو, میرے محترم
اس رمضان المبارک کے مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے اس روزے کی برکت سے یہ بات ہمیں سمجھا دی کہ تمہارا ہر قدم اس ہر قدم اٹھنے والے قدم پر میری طرف نظر ہو, مطلب یہ ہے کہ میری ذات مقصود ہو اور اس کے اندر الہیت مقصود ہو کہ اللہ مجھے حاصل ہو جائے, مجھے اللہ مل جائے, مجھے اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھ کر بھیجا ایک صحابی کے ذریعے سے, اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اس کو خط کے اندر لکھ کر فرمایا کہ ابھی تک اس لشکر کے آپ امیر تھے, لیکن ابھی میں آپ کو اس لشکر کی عمارت سے کسی حکمت کی بنیاد پر معزول کر رہا ہوں. اور جو صحابی خط لے کر آپ کے پاس پہنچ رہے ہیں یہ اس لشکر کے امیر ہو گئے. اب آپ کو اختیار ہے کہ آپ چاہے ایک عام سپاہی کی حیثیت سے لڑتے رہیں جنگ کے اندر, یا دوسرا اختیار یہ کہ آپ واپس آ جائیں. خیر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اللہ کی تلوار سیف اللہ, جنگ کے میدان کے اندر لڑتے رہے اور بہت زیادہ جنگ کے اندر انسان کی لڑائی ہوئی, اس کے اندر جنگ کے اندر بہت آگے بڑھتے رہے. تو جنگ کی اختتام میں کسی نے پوچھا کہ حضرت جس وقت آپ امیر لشکر تھے اس وقت بھی بڑے جذبات کے ساتھ اور بڑے جوش و خروش کے ساتھ آپ لڑائی کر رہے تھے, لیکن جس وقت آپ کو اس عہدے سے معزول کر دیا گیا اور عام سپاہی کی حیثیت سے آپ لڑ رہے تھے, اس وقت بھی میں نے یہ دیکھا کہ آپ کے اندر اللہ نے وہ جذبہ رکھا ہوا تھا اور آپ بڑے جوش اور خروش کے ساتھ لڑائی کر رہے تھے, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے بندے جس وقت میں اس لشکر کا امیر تھا اس وقت بھی میں اللہ کے لیے لڑ رہا تھا, اور جس وقت میں عام سپاہی کی حیثیت سے لڑ رہا ہوں اس وقت بھی میں اللہ کی رضا کے لیے لڑ رہا ہوں. تو میری رضا, میرا مقصود اللہ کی رضا اور اللہ کی معرفت ہے. تو میرے محترم, ہمارے اندر بھی یہ صفت ہونی چاہیے کہ رمضان المبارک کا مہینہ, یہ تراویح, یہ روزے, یہ ہمیں اس بات کی اللہ کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر یہ ساری علامتیں پیدا ہوں, یہ ساری صفت آ جائے. آخر میں تین علامتیں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرو گا جو علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی انسان کے اندر, کسی شخص کے اندر یہ پائی جا رہی ہے, اس بات کی علامت ہے کہ اس کے اندر اخلاص نہیں ہے, اس کے اندر ریاکاری ہے. فرمایا کہ سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ اگر انفرادی عبادت کر رہا ہے اس کا اللہ کے ساتھ تعلق نہ ہو, اس کا انفرادی عبادت میں دل نہ لگے, اور اجتماعی عبادت کر رہا ہو یا لوگوں کے سامنے عبادت کر رہا ہو تو اس کے اندر ایک پھرتی اور جذبہ ہوتا ہے کہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں. تو پہلی علامت تو یہ کہ انفرادی عبادت کر رہا ہو اور اکیلا عبادت کر رہا ہو تو اس کا اللہ کے ساتھ دل نہ لگ رہا ہو, یہ ریاکار کی علامت ہے, ہم سوچیں. اور دوسری علامت بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کی بڑائی بیان کر رہا ہے, اللہ کی تعریف بیان کر رہا ہے, تو اس کے اندر یہ مادہ پیدا ہوگا کہ لوگ میری تعریف کریں. اگر یہ نہیں ہے تو یہ اخلاص والا ہے, لیکن اگر یہ ایسی چیز صفت نہیں ہے تو پتہ چلا کہ اللہ کی معرفت نہیں, لوگوں کے لیے کر رہا ہے. اور تیسری صفت بیان فرمایا کہ اگر یہ اللہ کے دین کی خدمت میں لگا ہوا ہے اور کام کر رہا ہے اللہ کے راستے میں, اور کسی ملامت کرنے والے نے اس کی ملامت کر دی تو یہ اس کام سے رک جائے گا, تو پتہ چلا کہ اس کا اس کام سے رک جانا یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ اللہ کا دین کے کام میں لگ کر جو کام کر رہا تھا کہ اللہ کے لیے نہیں کر رہا تھا کہ لوگوں کے لیے کر رہا تھا, اس لیے لوگوں کی ملامت کی وجہ سے اس نے اللہ کے دین کے کام کو چھوڑ دیا. تو میں محترم, ہم سوچیں انفرادی طور پر, تھوڑی دیر بیٹھ کر یہ سوچیے کہ آئے کہ میں رمضان مبارک کے مہینے کے اندر بیٹھ کر عبادت بھی کر رہا ہوں, سارے کام کر رہا ہوں, کہیں ایسا تو نہیں مجھے اللہ کی معرفت حاصل ہونے کے بجائے دین سے دور ہو رہا ہوں, مجھے اندر ریاکاری کا عنصر پیدا ہو رہا ہو. تو میرے محترم, خلاصہ یہی ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو خوب اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے کوشش کیجئے کہ اللہ کی رضا ہر قدم پر مطلوب اور مقصود ہو, کہ ہم جو بھی کام کریں اس کے اندر اللہ کی رضا ہو. اللہ رب العزت ہمیں ہر قدم پر اپنی رضا, اپنی محبت, اپنا تعلق اور اپنی رضا نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.